बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू माय चैनल एजुकेशनल टिप्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बच्चे बिल्कुल ठीक होंगे। तो बच्चों, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ सबक नंबर 4। सबक नंबर 4 है देखो कहीं कोई जिंदगी ना हार जाए। इसकी सबसे पहले आज मैं आपके साथ रीडिंग शेयर करूंगी, उसके बाद इसी नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मैं आपके साथ इसकी मश्क शेयर करूंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना आज के लेक्चर। आप सब बच्चे पेज नंबर 31 ओपन कर लीजिए। पेज नंबर 31 के ऊपर आ जाते हैं। नईम, अलीना और सिद्रा ने छुट्टियों में ताया जान के पास लाहौर जाने का मंसूबा बनाया। ये मंसूबा अब्बा जान के सामने पेश किया। अब्बा जान ने मंसूबे की मंजूरी दे दी। सफर की तैयारी शुरू हुई और साथ ही इंटरनेट पर लाहौर में सैरो सियाहत की मशहूर मकामात की तलाश भी शुरू हो गई। अल्लाह अल्लाह करके इंतजार की घड़ियां खत्म हुई। छुट्टियों के अगले दिन सुबह सवेरे बच्चों ने गाड़ी में सामान रखा। अब्बा जान ने ड्राइविंग सीट संभाली। अम्मी जान और तीनों बच्चे भी गाड़ी में बैठे और लाहौर की तरफ महवे सफर हो गए। आसमान पर बादल छाए हुए थे, हल्की हल्की हवा चल रही थी। इस खुशगवार मौसम में गाड़ी मोटरवे जैसी कुशादा सड़क पर चढ़ी तो सड़क के दोनों तरफ लहलहाती फिजाएं, खुली फिजा और खूबसूरत मनाजिर इनके मुंतजर थे। वो कुछ देर इसके लिए खामोश रहे। खुशगवार सफर ने पहले तो सब पर गोया सहर तारी कर दिया। फिर सिद्रा ने खामोशी तोड़ते हुए कहा, अब्बा जी, आज कितना खूबसूरत दिन है। हम सब एक साथ पहली दफा लाहौर जा रहे हैं। मौसम भी इतना खुशगवार है, मजा आ रहा है। अलीना कहने लगी, अब्बा जी, हम लाहौर के मशहूर मकामात जरूर देखेंगे। फहीम साहब, बेटा, कौन कौन से मकामात कोई जहन में है? नहीं अब्बा जान, ग्रेट इकबाल पार्क जिसमें मीनार पाकिस्तान है, पास ही शाही किला भी वाक़ई है। अलीना, अब्बा जी, शालीमार बाग है, जिलानी पार्क है, लाहौर चिड़ियाघर और इसके पास जिना पार्क भी है। सिद्रा, अब्बा जी, सफारी पार्क को भी देखना है और जल्लो पार्क का तितली घर भी सुना है कि बहुत खूबसूरत है। फहीम साहब मुस्कुराते हुए, अच्छा, आप पूरी तहकीक करके आए हैं। गाड़ी चक्री से आगे निकल आई थी। गुफ्तगू का ये सिलसिला जारी था। अचानक इनकी नज़र सड़क के बाईं जानिब एक उल्टी पड़ी मुसाफिर बस पर पड़ी। ये कुचली हुई गाड़ी देखकर नईम कहने लगा, ओहो, ये तो ताज़ा हादसा मालूम होता है। फहीम साहब कहने लगे, रात को इस अफसोसनाक हादसे की खबर नशर हुई थी। अलीना बोली, गाड़ी की हालत देखकर तो अंदाज़ा होता है कि इसमें तो कोई भी न बचा होगा। फहीम साहब, बेटा, 15 लोग तो मौके पर जाँ बहक हो गए थे, बाकी 16 या 17 शदीद जख्मी हैं। अल्लाह ताला मरहूम की मग़फ़िरत फरमाए और ज़ख्मियों को शफाअत दे। सब ने मिलकर आमीन कहा। सिद्रा, अब्बा जी, ये हादसा किस वजह से हुआ? फहीम साहब, खबरों में तेज रफ्तारी की वजह बताई गई थी। नहीं अब्बा जी, जगह जगह लिखा होता है कि तेज रफ्तारी बाइस हलाकत है, फिर भी लोग ख्याल नहीं रखते। फहीम साहब, इस बात पर तो अफसोस ही होता है। पाकिस्तान इन ममालिक में सर फहरिस्त है जहाँ सड़क के हादसा ज़्यादा होते हैं। अलीना, अब्बा जी, लोग तेज रफ्तारी क्यों करते हैं? फहीम साहब, बेटा, तेज रफ्तारी की बड़ी वजह लापरवाही है। दूसरी वजह ये लोग जल्दी में होते हैं। सिद्रा, अब्बा जी, जल्दी किस बात की होती है? फहीम साहब, बेटा, एक तो इंटरनेट ने ज़िंदगी की रफ्तार तेज़ कर दी है। आप कोई चीज़ जानना चाहें तो गूगल से पूछ लें। अब चैट जीपीटी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के दीगर टूल की मदद से मिनटों और सेकंडों में आप किसी भी मौजू से मुतालिक मालूमात हासिल कर सकते हैं। जिस काम के लिए घंटों कतार में खड़ा होना पड़ता था, वो काम बैठे बैठे इंटरनेट की मदद से फौरी हो जाता है। इस सहूलत ने एक नुकसान ये किया है कि अब हम हर काम फौरी और जल्दी करने चाहते हैं। तेज़ रफ्तारी हमारे मिजाज का हिस्सा बन चुकी है, जिसका असर ड्राइविंग पर पड़ा। दूसरी बात ये भी है कि बाज़ लोगों को मुकर्ररा वक्त पर पहुंचना होता है और वो ताख़ीर से बचने के लिए तेज़ रफ्तारी का सहारा लेते हैं। नहीं अब्बा जी, ये लोग वक्त का हिसाब करके बर वक्त
کیوں نہیں نکلتے؟ فہیم صاحب مسکراتے ہوئے: آپ نے درست نقطہ اٹھایا ہے، جلد بازی کا شکار وہ لوگ ہوتے ہیں جو کام وقت پر نہیں کرتے۔ علینا: ابا جی، لیکن شہر کے اندر بعض موٹر سائیکل سوار تو بلا وجہ تیز رفتاری سے کام لیتے ہیں۔ فہیم صاحب: موٹر سائیکل چلانے والے اکثر نوجوان ہوتے ہیں، وہ جوانی، لاعبلی پن اور لاپرواہی کی وجہ سے حد رفتار کا خیال نہیں رکھتے، یہ غلط طرف سے اوورٹیکنگ کرتے ہیں، سڑک پر چلتے چلتے کرتب دکھاتے ہیں۔ ون ویلنگ کرنے والے نوجوان اکثر گر جاتے ہیں اور جان کی بازی ہار جاتے ہیں اور باقی ٹریفک کو دہشت زدہ کرتے ہیں۔ نہیں ابا جی، تیز رفتاری کے علاوہ اور کون سی غلطیاں ہیں جن کی وجہ سے حادثات ہوتے ہیں؟ نہیں صاحب، تیز رفتاری حادثے کی ایک بنیادی وجہ ہے۔ اس کے علاوہ ٹریفک کے قوانین اور اصولوں کی خلاف ورزی ہی حادثے کی وجہ بنتی ہے۔ چوکوں پر بنے اشاروں کا خیال رکھنا چاہیے، مثلا پیلی بتی جلنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ابھی سرخ بتی جلنے والی ہے، لہٰذا پیلی بتی جلتے ہی رک جانا چاہیے۔ لیکن دیکھا گیا ہے کہ بعض لوگ اس کا خیال نہیں رکھتے اور حادثے کا شکار ہو جاتے ہیں۔ بعض من چلے تو سرخ بتی جلنے پر بھی نہیں رکتے۔ اس طرح بعض لوگ لین کا خیال نہیں رکھتے۔ فاسٹ ٹریفک پر آہستہ رفتار سے گاڑی چلانا بھی جرم ہے۔ اس طرح فاسٹ ٹریک پر آہستہ رفتار سے گاڑی چلانا بھی جرم ہے۔ اس طرح غلط سمت سے اوورٹیک کرنا بھی سدرا۔ ابا جی، بعض لوگ گاڑی چلاتے وقت موبائل فون کا استعمال کرتے ہیں۔ فہیم صاحب: میں کہتا ہوں کہ آج کے دور میں سب سے بڑی خلاف ورزی دوران ڈرائیونگ میں موبائل فون کا استعمال ہے۔ فون پر بات کرتے ہوئے بندے کی توجہ ڈرائیونگ سے ہٹ سکتی ہے، جس سے حادثہ رونما ہوتے ہیں۔ میں نے تو موٹر سائیکل سواروں کو چلتی موٹر سائیکل پر وائس میسج بھیجتے اور وصول کرتے دیکھا ہے۔ یہ بھی بہت خطرناک رجحان ہے اور بڑی تعداد میں حادثات کا سبب ہے۔ پہلی بات تو یہ کہ ڈرائیونگ کرتے وقت فون نہیں سننا چاہیے۔ اگر بہت ضروری ہو تو گاڑی کو سڑک کے کنارے پر روک کر بات کی جائے۔ نہیں ابا جی، بعض مقامات پر سڑکیں بھی تنگ ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے حادثات ہوتے ہیں۔ فہیم صاحب: بلا شبہ کہیں سڑکیں ضرورت کے مطابق کشادہ نہیں ہوتی، لیکن اکثر جگہوں پر دکانداروں یا ریڑھی والوں نے فٹ پاتھ اور اس کے ساتھ سڑک کے ایک حصے پر قبضہ کیا ہوتا ہے۔ بعض جگہوں پر سڑک پر گاڑیاں پارک کی جاتی ہیں، یوں ٹریفک کو دقت کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور حادثات بھی ہو جاتے ہیں۔ علینا: ہمیں استانی صاحبہ نے بتایا تھا کہ ہمارے لوگ ٹریفک کے نشانات پر توجہ نہیں دیتے۔ فہیم صاحب: بیٹا، آپ کی استانی صاحبہ نے بالکل درست کہا تھا۔ مختلف مقامات پر ٹریفک سائن بورڈز لگے ہوتے ہیں، نشانات کے ساتھ عبارت بھی لکھی ہوتی ہے، مثلا آگے اسکول ہے کا بورڈ لگا ہوتا ہے یا آگے آبادی ہے، آہستہ چلیں، لیکن لوگ اس کو نظر انداز کرتے ہیں۔ اس طرح خطرناک موڑ کے سائن بورڈ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ رفتار کم کی جائے۔ اگر رفتار کو کم نہ کیا جائے تو گاڑی قابو سے باہر ہو جاتی ہے اور حادثہ ہو جاتا ہے۔ یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ انڈر پاس پر حد اونچی رکھی ہوتی ہے، لیکن بعض اوقات بڑی گاڑیاں اس میں داخل ہو کر پھنس جاتی ہیں، پھر پوری ٹریفک رک جاتی ہے۔ سدرا: ابا جی، بعض اوقات سڑک پار کرتے وقت پیدل چلنے والے حادثے کا شکار ہو جاتے ہیں۔ فہیم صاحب: پہلی بات یہ کہ آبادی میں رفتار کو کم رکھا جائے، دوسری بات یہ کہ پیدل چلنے والے سڑک کو زیبرا کراسنگ ہی سے پار کریں۔ نہیں ابا جی، ٹریفک کے ان مسائل کو کس طرح حل کیا جا سکتا ہے؟ ٹریفک کے اصولوں پر عمل کرنے کے لیے لوگوں کو کس طرح آمادہ کیا جائے؟ فہیم صاحب: بہت اچھا سوال کیا آپ نے۔ اس کا حل یہ ہے کہ ٹریفک قوانین کی تعلیم کو عام کیا جائے، اخبارات، رسائل، ٹیلی ویژنز اور سوشل میڈیا پر ٹریفک کے اصولوں سے آگاہی دی جائے۔ ہاں، قانون پر عمل درآمد سختی سے کیا جائے، خلاف ورزی کرنے والوں کو کسی صورت بھی معاف نہ کیا جائے تو اس مسئلے پر بآسانی قابو پایا جا سکتا ہے۔ کلر کا ہاتھ پہنچ کر فہیم صاحب نے گاڑی روک دی، سب گاڑی سے اترے، واش روم میں جا کر منہ ہاتھ دھوئے اور پھر
ہوٹل میں چائے پی لی، تازہ دم ہو کر کسی نئے موضوع کے ساتھ سفر پھر جاری رکھیں گے۔ تو یہ تھا میرا آج کا لیکچر، یہ ریڈنگ تھی، ہوپ سو آپ لوگوں نے سن لی ہوگی، یہ ٹریفک کے اوپر تھی۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر کے اندر میں اسی کے پارٹ 2 کے اندر آپ کے ساتھ اسی مشق بھی شیئر کر دوں گی، تو آپ اپنے چینل پہ جا کر دیکھ لیجیے گا کہ میں اس کی مشق ابھی بس جیسے میں آپ لوگوں کے ساتھ ویڈیو اپلوڈ کروں گی ویسے فوراً ساتھ آپ لوگوں کے ساتھ مشق بھی شیئر کر دوں گی۔ تو یہ تھا میرا آج کا لیکچر، ہوپ سو آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر آج کا لیکچر آپ سب کو سمجھ آ گیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ویڈیوز کو لائک کر دیجیے گا، اور ساتھ ساتھ بیل آئکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا، اس سے میری آنے والی ہر لیٹسٹ اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچے گی۔ ملتی ہوں کسی ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔